عليكم معايا يوتيوب فاميلي، امید کرتا ہوں آپ بھی خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں. تو آج کا جو ویلاگ ہے، آج ہمارا ایک دم سے ناشتے کے بعد اچانک سے پروگرام بنا، اور جو ہمارے ماموں ہیں اور ہمارے جو کزنس ہیں، میں نے ان کو بہت زیادہ فورس کری. بہت زیادہ فورس کرنے کے بعد تو پھر ہم لوگ آج سی ویو پہ آئے. میں نے سوچا تو میں ابھی یہ بھی ویلاگ کر لیتا ہوں. تو بہت اچھا ادھر سینز ہے، اور میں نے سوچا ایک دم سے اچانک سے پروگرام بنا تھا، تو میں سوچا کہ میں اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ بھی شیئر کروں. تو میں نے بہت فورس کرا، تو اس وجہ سے اب ان کو تو میں ویڈیو ولاگ میں نہیں لے سکتا، تو میں اپنا آپ کو دکھاؤں گا. ابھی میں ہارس رائڈ بھی کروں گا، اور باقی جو بھی ادھر کا پورا مناظر ہے آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں، سمندر ہے، اور پھر میں آپ کو وہ بھی دکھاتا ہوں. اور یہ دیکھ سکتے ہیں ابھی میں ادھر آیا ہوں، اس لیے اچانک سے پروگرام بنایا تھا، ورنہ میں آپ کو کوئی ڈیٹیل نہیں بتاتا. تو میں نے ابھی ادھر سے شروع کرا ہے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. یہ سامنے کا ویو ہے، اور ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت ہے. اور یہ دیکھیں، سن رائز ہونے میں تھوڑا سا ہی ٹائم ہے، اور ماشاء اللہ سے بادلوں کے اندر ہے یعنی سن. اور یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ میری بہن دیکھ سکتے ہیں، یہ پاپا کو فورس کر رہی ہے. اور یہ دیکھیں، یہ پانی میں کھیل. اور یہ دیکھ سکتے ہیں، وہاں بہت زیادہ ہی رش ہے. اور یہ دیکھیں ہارس رائڈ. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا. لأجاريهم بہت تیز لے رہے چلنی ہے، اور ہمیں بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. پر میری بہن ادھر نہ پورے مزے سے میں آپ کھیلتا ہوں، اور میں صحیح سے انجوائے کروں گا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا نرضي الناس بنا دکھا نہیں پایا، تو میں سو گیا تھا. تو میں نے سوچا میں آپ کو اب میں ایک تو ولاگ بھی اینڈ کر دیتا ہوں، اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں میں نے راستے کی بھی آپ کے ساتھ کلپ شیئر کرے ہیں. انشاءاللہ وہ بہت انجوائے بھی کریں گے. اور ہم نے راستے میں ڈنر بھی کر لیا تھا، وہ میں آپ کو دکھا نہیں پایا تھا، اس لیے ہم نے بہت جلد بازی میں کرا تھا، اس لیے ٹائم بہت کم تھا، اس
इसलिए हमें अपने घर पे भी फ़ौरन आना था, तो हम फिर आ गए थे और हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय करा, फ़न किया। तो उम्मीद करते हैं आपको ही हमारी व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक लाजमी कर दिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिएगा और अपने दोस्तों के साथ और फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर कर दिएगा। तो मिलते हैं कैसे नए व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।